شاہی حیثیت سے دستبرداری کے بعد میگن مارکل کی شوبیز میں واپسی۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ میگن مارکل نے ڈزنی کمپنی کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کر لیے۔ امریکی نشریاتی ادارے کے مطابق میگن مارکل نے ڈزنی کمپنی کے ساتھ کچھ پروجیکٹس کے لیے وائس اوورز کرنے کا معاہدہ کر لیا ہے۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا کہ میگن ان پروجیکٹس میں اداکاری تو نہیں کریں گی، البتہ وہ کچھ کرداروں کے لیے وائس اوورز ضرور کریں گی۔ ان پروجیکٹس سے ملنے والا معاوضہ ایلیفنٹیشن ود آؤٹ بارڈرز نامی فلاحی تنظیم کو دیا جائے گا۔ البتہ یہ بھی قیاس سرائیاں ہیں کہ میگن اور ہیری مستقبل میں اسی طرح کے اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے کام کریں گے۔ یہ بھی رپورٹ سامنے آئی کہ شاہی حیثیت سے دستبرداری کے اعلان سے قبل بھی میگن ڈزنی کے کچھ پروجیکٹس کے لیے وائس اوورز کر چکی ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ شاہی خاندان کے افراد کرسمس کے موقع پر ان سے اور ہیری سے ناراض ہو گئے تھے۔ رپورٹ میں یہ بھی انکشاف کیا گیا ہے کہ میگن مارکل اداکاری کے علاوہ فیشن انڈسٹری سے بھی کافی جڑی ہوئی ہیں اور کئی بڑے بڑے برانڈز میگن مارکل کے ساتھ کام کرنے کے خواہش مند ہیں۔